हमारे तमाम ओल्ड एंड न्यू व्यूअर्स से रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन घंटी के निशान को प्रेस करके ऑल के ऑप्शन को जरूर सिलेक्ट कर लें ताकि मेरे आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको वक्त मिल सके। أما بعد فقد قال حق سبحانه وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بلندر صلوا محبار نبی و اہل بیت نبی حضاران رسول و اہل بیت رسول و آل کے آل محمد کا عظیم خالق ہماری عظیم ترین عبادت کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولی کے عطا رب الحسن بحق الحسن جتنے بھی ہاتھ شہزادہ عام کے ذکر میں مانگنے کے لیے آئے اس عزت والے ذکر سے کوئی بھی خالی ہاتھ واپس نہ جائے المانیان جیشن ہمارے بھائی نوکر عباس کے رزق عزت صحت اور وقت میں عطا فرمائے اللہ اس ذکر کا صدقہ ہمارے بھائی جناب ساجد حسین صحت والی زندگی عطا جتنے بھی مومنین و مومنات بیمار ہیں امام حسن کے نزول کا باعث میرا مالک میرے مکمل شفا بہت بڑی قبل کی آمین کہنا اس وقت تک کسی علی ولی اللہ پڑھنے والے کو موت نہ آئے جب تک قبر حسین کی زیارت کر سکے ان تمام دعاؤں کو قبولیت تک پہنچاؤ صحابہ درود کرو بلا دروازے سلام سب سے پہلے ابتدائی گفتگو میں میں آپ تمام احباب کو دوسرے قرآن کے نزول پہ ہدیہ مبارک بات میں شروع کروں یہ رمضان جس کے آخری عشرے میں ایک سامت قرآن آیا ہے اس کے وسط میں ایک ناتا قرآن بھی آیا جس بات کا ذکر کے لیے ہم آج اکٹھے ہوئے یہ وہ شہنشاہ ہے جی بسم اللہ اس رمضان کے آخری عشرے میں ایک سامت قرآن آیا اور اسی رمضان کے وسط میں ایک ناتا قرآن آیا یہ وہ بادشاہ ہے جس نے رسول کو ابو جہل کے تانے سے بچایا یا میں دوسرا سیرت کا جملہ کہنے لگا ہوں یہ وہ شہنشاہ ہے جو حسین کا بھی امام یہ وہ بادشاہ ہے جس کے سر پہ علی کے بعد علی کی دستار آئی ہے یہ وہ میرا مالک ہے جس نے کربلا کے لیے زمین تیار کی جب مکہ کے کافروں نے آ کے بیت اللہ کے قریب کھڑے ہوئے رسول سے کہا تھا کہ تو ہمیں دین کیا بتائے گا تیری تو اپنی اولاد بھی کوئی نہیں تیرا بیٹا کوئی نہیں بات وہ کرتا ہے جس کا کوئی بات سوتا ہے تو دنیا سے چلے جائے گا دین تیرا ختم ہو جائے گا تو اپنا خدا سچا ثابت کرواتا پھرتا ہے تو خود کہتا ہے تیرے بعد نبی کوئی نہیں آنا جب تیرے بعد نبی بھی کوئی نہیں تیرا بیٹا بھی کوئی نہیں پھر تیرا دین کیسے چلے گا تیرا پیغام کیسے پھیلے گا کتنی دیر دنیا میں زندہ رہے گا جب تو دنیا سے چلے جائے گا پھر نہ تیرا کلمہ ہوگا نہ تیری باتیں ہوں گی نہ تیرا نام ہوگا نہ تیرا نشان ہوگا رسول روتے ہوئے اپنے گھر کے اندر آئے ابھی رسول گھر میں نہیں پہنچے تھے رسول کو اپنے قدموں میں جبرین کے پروں کی سرسراہٹ محسوس ہوئی نبی نے چھو کے دیکھا جبرین کیا وہ درود بھی بھیج رہا ہے اور سلام بھی بھیج رہا کہہ رہا تو نہ گھبرا انا آتیناک الکوثر نسل چلاؤں گا بیٹے کے ذریعے سے تیری چلاؤں گا بیٹی کے ذریعے سے اور یہی 15 رمضان رسول کی دعا سورہ کوثر کی تفسیر بن کے حسن کی تصویر بن کے نبی کے گھر میں یہ شہزادہ اہل سنت مورخ نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ جب 15 رمضان کو شہزادہ آیا اس گھر میں آیا جو بندے کہتے ہیں آئے محمد نازل نہیں ہوتے پیدا ہوتے 15 رمضان کو زہرین کے وقت آیا ہے میرا بادشاہ نہ میری شہزادی کا روزہ ٹوٹا جو خیرات مانگنے کے لیے آئے وہ بندہ ہاتھ اٹھا 15 رمضان
مصلے میں ہوتی ہے بیٹا بھی مصلے میں اہل سنت نے اپنے کتاب میں لکھا کہ رسول کو مسجد میں کسی نے بتایا کہ آپ کے گھر میں آپ کا لال آ گیا اتنا کہنا تھا یہ رسول ممبر سے اترے رسول اتنی تیزی کے ساتھ اپنے گھر کی طرف گئے کہ رسول کی آواز زمین میں خط کر رہی تھی رسول کی آواز مبارک زمین میں خط کرتی ہوئی رسول کی آواز زمین میں خط کر رہی تھی اجازت ہے سر رسول کی آواز زمین پہ خط کرتی ہوئی رسول اتنی تیزی کے ساتھ اپنے گھر کی جانب جا رہے تھے جس بندے نے میرے بھائی تاکہ نہیں نماز کو دیکھ لیا ہے اب اس بندے سے میں یہ یقین کے ساتھ کہوں گا وہ جملہ بھی سمجھے گا جس نے زاکر کا چہرہ بھی دیکھ لیا وہ ذکر بھی سنے گا رسول اتنی تیزی سے اپنے گھر کی جانب جا رہے تھے جیسے موسا طور پہ توحید کا دیدار کرنے کے لیے جا رہے تھے جیسے موسا کو حضور میں جایا کرتے تھے رسول سے اپنے دونوں ہاتھوں کو پھیلا کے اپنے گھر کی جانب رہے تھے زندگی میں کتنی دفعہ رسول کو چلتے ہوئے دیکھا لیکن میں نے زندگی میں نبی کی چال میں اتنی تیزی نہیں دیکھی تھی میں نے نبی کے چلنے کا انداز اتنا تیز نہیں دیکھا تھا ام ایمن کہتی میرا بدن کانپنا شروع ہو گیا میرے جسم میں پسینہ آ گیا کہ نبی کی چال میں تیزی کیوں ہے نبی اپنے ہاتھوں کو بڑھا رہے تھے اور بڑھا کے ام ایمن میرا بیٹا مجھے دے دے ام ایمن میرا بیٹا مجھے دے دے سسی کا مدین نے اپنے کتاب میں لکھا کہ ام ایمن نے چیخ مار کے یا رسول اللہ رک جائیے ابھی تک میں نے بچے کو حوصلہ نہیں دیا جو میں نے کسی کہا ہے وہ ہر کسی کو سمجھ آ گیا اور میں وہ نام ممبر پہ لینا بھی نہیں چاہتا جب فضائل بھی حسن کے پڑھنے ذکر پاک اور رحیم بھائی ناپاک نام لینے کی ضرورت ہے کسی سے امام حسن نے سنا کی پہلا جواب ان کے اعتراض میں ان کا جواب دینے لگا صلح ہمیشہ دشمنی میں ہوتی ہے اس کا مطلب آپ مان گئے دشمنی تھی تو صلح ہوئی کیا کہنے میرے بادشاہ امام حسن امام حسن نے قلم اٹھائی قلم کے ساتھ وہ وار کیا جو عباس کی تلوار نے کیا میرے مولا حسن نے قلم اٹھائی کاغذ قلم لے کے جب غریب شام حسن کے پاس آئے حسن شفتے لکھنے دیئے مہمان نے کریا تیار کاغذ قلم ہاتھ میں آئی حسن نے مونانے کی قبر کی طرف فرمایا نانا دیکھ تو جیت گیا جس کی تاریخ سے ہر کسی بھی دلچسپی ہے وہ بات کا لطف لے گئی امام حسن نے کاغذ قلم ہاتھ لے کے قبر نبی کی طرف دیکھ گیا نانا دیکھ تو جیت گیا یہ وہی ہے جنہوں نے تجھے نہیں دیا ضرورت نہیں ہوگی امام کے پاس کی ضرورت نہیں ہوگی امام کو حکومت کی ضرورت نہیں ہوگی تو مجھے تخت کا لالچ دے رہا تھا مجھے تاج کا لالچ دے رہا تھا پہلی شرط امام حسن نے تاریخ میں لکھی آج کی تاریخ کے ماتھے میں جھومر بن
کو پہلے سجدے تو پڑھو جاہلو سجدے کیا لکھوا رہا ہے رسول کا بیٹا امام میرا پہلی شرط لکھ تو قرآن اور سنت پہ عمل کرے آیا آیا دوسری شرط سنا میری قوم کے نوجوان امام میرا دوسری شرط آج کے بعد اس سیر پہ شیخین پہ عمل نہیں کرے گا اس سے پہلے جو حکومتیں گزری ہیں تو ان پہ عمل نہیں کرے گا تو قرآن اور سنت پہ عمل کرے گا پورا مجمع چپ داری ہو گیا میں اشارہ کرنے لگا میری خواہش تھی شاید مجھے اشارہ کرنے کی ضرورت نہ پڑے امام نے کہا تو پچھلی سیرتوں پہ عمل نہیں کرے گا تو یہ نہیں کرے گا کہ غلام سوتے ہوئے کوئی جگہ میں آئے اور تم اذان بدل دو امام حسن کی زندگی تک آپ تصور بھی نہیں کر سکتے کہ دین پہ کتنی کتنی کاری سرفے لگ چکی تھی امام نے فرمایا پچھلی سیرتوں پہ عمل نہیں ہوا کیا کہنے میرے پاس یا حسن کتنی محبت کے ساتھ انہیں حکومت کی روٹی کا ٹکڑا پھینک دیا کیا کیا کچھ منوا دیا امام نے صرف حکومت آگے پھینک دی امام نے کہا مان پچھلی سیرتوں پہ عمل نہیں کرے گا اس نے کہا میں نہیں کروں گا جب اس سے پہلے شرط لکھی گئی تھی قرآن و سنت پہ عمل کرے گا امام نے یہ بھی منوا لیا کہ پچھلی حکومتوں کا بھی عمل نہ قرآن پہ تھا نہ سنت پہ تھا امام نے کہا تیسری شرط جہاں جہاں ہمارا محب رہتا ہے جہاں جہاں ہمارا شیعہ رہتا ہے اس کی جان تو امان ہوگی اور امام نے چوتھی شرط لکھ کے قلم کی نوک کو توڑ دیا امام نے کہا چوتھی اور آخری شرط یہ ہے تو نے ممبروں پہ جو پھکے ہوئے مولوی بٹھائے ہوئے ہیں جو جمعے کے خطبے میں نے باب علی کو پھونکتے ہیں آج کے بعد کوئی خطبہ میرے باب علی کو نہیں پھونکے گا رسول کے بیٹے نے کیسی شرط اب آپ اس پہ سوال کریں کہ ایک منٹ میں آپ ہمیں بتائیں کہ حسن کے دور میں کربلا کیوں نہیں آئی صرف امام حسن کے دور میں کربلا اس لیے نہیں کر پاؤ حسن کے پاس وہ صحابی نہیں تھے جو حسین کے پاس اگر امام حسن کو وہ انسان مجسم ہو جاتے تو حسن بھی کربلا کو بپا کر اہل سنت کے عالم دین پروفیسر ڈاکٹر طاہر القادری اس نے امام حسن اور امام حسین کی سیرت پہ کتاب چھپائی مقرر ہے اس نے کتاب کے ٹائٹل میں ایک حدیث لکھی اس نے نبی نے فرمایا کہ سر سے لے کے کمر تک میرا حسن میری شبیہ کمر سے لے کے پاؤں تک میرا حسین میری شبیہ اس نے آگے پروفیسر ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے اگلا جملہ لکھا کہ اصل میں حسن کی عزت بھی نبی کی عزت ہے حسین کی عزت بھی نبی کی عزت ہے جو حسن سے پیار کرتا ہے وہ بھی نبی سے پیار کرتا ہے جو حسین سے پیار کرتا ہے وہ بھی نبی سے پیار کرتا ہے یہی تو ہمارا دکھ ہے یہی تو ہم رونا رو رہے ہیں کہ تم بات آدھی کرتے ہو مکمل نہیں کرتے تم آدھی بات کر کے لوگوں کو اسی پھول بھلیاں میں چھوڑ دیتے ہو کاش تم باتیں مکمل کرنی شروع کر دیتے تو آج اتنے فرقے نہ بنتے تمہارے بہت بڑے عالم دین نے کہہ دیا جو حسن کی عزت کرتا ہے وہ رسول کی عزت کرتا ہے جو حسن سے پیار کرتا ہے وہ رسول سے پیار کرتا ہے کاش وہ اگلا جملہ بھی کہہ دیتے کہ حسن کا قاتل رسول کا قاتل
تو انصاف کا تقاضا ہی نہیں ہے کہ بندہ کسی بندے سے پوچھے تو آدم کو مانتا ہے وہ کہے مانتا ہوں ابلیس کو بھی مانتا ہوں وہ کہے گا آدم کو ماننا اس بات کی دلیل ہے ابلیس کو نہیں مانتا تو آدم کو مانتا اس سے بڑا دوسرا سوال ہے بسم اللہ دروس سارے حضرات پر کے بڑا نواز محمد میری کاروان بڑھ گیا وقت سے بڑھ گیا کتنے سریلے داخلوں کے درمیان بے سوز احترام بھائی مقرب کے پاس حاضری ہے رات 9 بجے تبوت انشاءاللہ سرکار امیر المومنین کا برآمد ہوگا مکمل آپ کے سامنے فضائل پڑھ سکیں گے امام حسن علیہ السلام نے بہت بڑی جنگ سے یہ خطبے کا ٹکڑا سن لو ممبر محمد میں محمد بن کے بیٹھا تھا محمد کا بیٹا امام حسن ممبر میں بیٹھے ہوئے تھے یہ سامنے سے ایک بندہ اٹھا اس سے اٹھ کے کھڑے ہو کے کہا حسن اپنا تعارف کرو کیا اس نے کہا حسن اپنا تعارف کروا اس کا اتنا جملہ کہنا اس نے مجمع میں اسے ضرورت کے ساتھ یہ بات کہی کہ کل کو تاریخ لکھے گی یہ وہ بندہ ہے جس نے حسن سے تعارف مانگا تھا یہ وہ بندہ ہے جس نے حسن سے اٹھ کے سوال کیا تھا اس نے یہ جملہ کہنا تھا حسن اپنا تعارف کروا میرے مولا امیر حسن نے اس کا چہرہ دیکھا چہرہ دیکھنے کے بعد امام نے فرمایا میں تجھے اپنا تعارف بعد میں کرواؤں گا پہلے تو مجھے بتا اس پورے مجمع میں تو بیٹا کس کا ہے تو کس کا ہے مطلب ہے یہاں سے لے کے آخری بندے تک ہو ہی نہیں سکتا کہ بندہ مولا حسن کی سیزن سننے کے لیے اور اس جملے میں چپ ہو جائے مولا فرمایا میں تجھے اپنا شجرہ بتاتا ہوں حسن بتاتا ہوں حسن بتاتا ہوں لیکن کھڑے بچ میں تجھے بتانا پڑے گا تو کس کا بیٹا ہے اس نے کہا میں فلاں کا بیٹا ہوں فلاں کا بیٹا ہوں نام ہے میرے پاس کسی فلاں میں پوچھ رہا ہوں کتاب سفر سزا نام دکھانے کے لیے تیار ہو اس نے کہا میں فلاں کا بیٹا ہوں امام نے کہا میں زمین پہ نہ بیٹھا یہیں پہ رکا رہے کھڑا رہے اور مجھے یہیں پہ کھڑا ہو کے بتا کیا تیرا باپ ضرور اسلام سے پہلے وہی نہیں تھا جس نے میرے نانے کو تانا دیا تھا کہ تو بے اولاد ہے اس نے کہا ہاں ضرور اسلام سے پہلے میرے باپ سے یہ غلطی ہوئی تھی کہ اسے میرے نانے کو تانا دیا تھا امام نے فرمایا اسی کے جواب میں اللہ نے قرآن میں کہہ دیا تھا ان شانیا کو ہو رب تھا بے شک جنہوں نے تجھے تانا دیا ہے وہ بے اولاد رہیں گے تو بے اولاد رہیں گے اس نے کہا ہاں قرآن کی آیت آئے گی امام نے کہا شرع نہیں آتی شہرا کے بیٹے سے اس کا خاندان پوچھا ہے سینئر ترین ذات ہے مولا کے بڑے خوش اعلان میں دل سے عزت بھی کرتا ہوں محبت بھی کرتا ہوں میرے بھائی کے لاجا حسن جنبی صاحب میری انتہائی قابل احترام میرے بھائی طاقت نہیں دبا آخری جملہ اور میں بھی ان کے حوالے کرنے لگا امام حسن کا تم نے مجھ سے پوچھا ہے میرا خاندان کیا ہے آپ میں تجھے بتا میں کون ہوں فرمایا میں یعقوب اللہ کا بیٹا ہوں میں عین اللہ کا بیٹا ہوں میں جو اللہ کا بیٹا ہوں